الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, فعل جو ہے گرامر میں کسی کام کرنے کو کہتے ہیں, فعل جو ہے وہ عمل یا کام کرنے کو کہتے ہیں. علی بھاگا اس جملے میں بھاگا فعل ہے, یعنی کہ علی نے کام کیا. تو قرآن مجید میں سورہ عصر میں آتا ہے کہ انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے. تو ایمان جو ہے وہ نیک عمل کے بغیر فائدہ مند نہیں ہوگا. علامہ اقبال نے اپنے شعر میں کہا ہے, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. اور سورہ نجم میں آتا ہے کہ انسان کے لیے کچھ نہیں ہے مگر وہ جس کی اس نے کوشش کیا ہے. تو پیارے بچوں, اگر ہمیں اپنی حالت بدلنی ہے تو ہمیں خود کوشش کرنی ہوگی. پاکستان کے مسائل میں نے اور آپ نے مل کر حل کرنے ہیں, باہر سے کوئی نہیں آئے گا. ہمیں سچ کی ضرورت ہے. علامہ اقبال کے بقول, سبق پھر پڑھ, صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اگر ہم سچے ہوں گے, حسن کردار سے نور مجسم ہو جا کہ اب ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے. تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ اسے کامیابی مل جائے, لیکن روز پانچ وقت مسجد سے آواز آتی ہے کامیابی کی طرف آؤ. تو اصل میں کامیابی اللہ کو جان کر پہچان کر ایمان لانا اور اس پہ قائم ہو جانا ہے. اب ہم اپنے لیسن کی طرف, سبق کی طرف آتے ہیں. فعل چن کر علیحدہ لکھیں. اب آپ یہ دیکھیں, یہ ہے دوڑا. آپ ہم نے ابھی فعل کی تعریف دیکھی تھی کہ کام کرنا, تو دوڑنا ایک کام ہے. باغ ایک جگہ ہوتی ہے جہاں پہ پھول بوٹے اور خوبصورت پودے ہوتے ہیں. پھر سویا, سویا بھی ایک عمل ہے. جب آپ آنکھیں بند کر لیتے ہیں نیند آ جاتی ہے اور ہم اس کو کہتے ہیں سونا. پھر لڑکی جو ہے وہ ایک چھوٹی بچی کا نام ہے, لڑکی کہتے ہیں اس کو, کوئی بھی لڑکی ہو سکتی ہے. پھر لکھا, لکھنا بھی ایک کام ہے. آپ کسی بھی چیز سے, پینسل سے یا پین سے لکھتے ہیں. قلم وہ چیز ہے جس میں روشنائی ہوتی ہے, ہم قلم سے لکھتے ہیں, یعنی ایک آلے کا نام ہے جو لکھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسی طرح سیڑھی بھی جو ہے وہ چیز ہے جو جس کے اوپر چھت پہ چڑھتے ہیں. جاگا, جاگا جو ہے ایک عمل ہے, جب ہم آنکھیں کھول لیتے ہیں ہمیں روشنی نظر آتی ہے. جاؤ, جاؤ ہم کسی کو کہتے ہیں, جاؤ وہ پیدل بھی جا سکتا ہے, سائیکل پہ بھی جا سکتا ہے, یہ بھی ایک عمل ہے. پھر کھیلا, ہم جو ہے وہ کھیل کے میدان میں جاتے ہیں. پلے گراؤنڈ ہمارے اسکول میں بھی ہوتا ہے, تو ہمیں کھیل کے میدان کے اصول یاد رکھنے چاہیے. گند نہیں ڈالنا چاہیے, چیزوں کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ, احترام کے ساتھ بات کرنی چاہیے, نرمی سے بات کرنی چاہیے. تو پیارے بچوں, یہ کیا ہے ڈھول. جب ہم خوش ہوتے ہیں شادی کا موقع تو ایک ڈھول والا ڈھول بجاتا ہے, تو یہ بھی ایک چیز ہے. اب پڑھنا, پڑھنا جو ہے یہ بھی ایک کام ہے. آپ کتاب کھول کے بیٹھ کے صبر سے پڑھتے ہو, یہ بہت صبر آزما کام ہے. جتنا پڑھو گے اتنے اچھے بنو گے. کتابیں جو ہیں وہ جگہ جگہ کی سیر کراتی ہیں. تو اب آپ ویڈیو یہاں پہ اسٹاپ کریں, تو دیکھیں کہ اس میں فعل کون سے ہیں, دوڑا, جاگا, پڑھا, سویا, کھیلا اور جاؤ. اب ہم کچھ جملے دیکھیں گے, تو اس میں جو فعل ہیں اس کے گرد آپ دائرہ بنائیں گے. جیسے پہلے جملہ ہے, پہلا سارا روز اسکول جاتی ہے, تو اس میں جانا جو ہے کہاں جاتی ہے, سارا, سارا ایک لڑکی کا نام ہے, کہاں جاتی ہے, کس جگہ پہ, اسکول میں, روز جاتی ہے. تو جانا جو ہے وہ ایک فعل ہے, تو ہم نے جاتی کے گرد دائرہ لگایا. پھر اس کے بعد ہے اگلا جملہ, احمد نے کتاب پڑھی. اب احمد ایک بچے کا نام ہے, اس کے ہاتھ میں ایک کتاب ہے اور وہ کیا کر رہا ہے, شاباش. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور دیکھیں کہ اس میں فیل کون سا ہے, اس میں پڑھی, پڑھنا جو ہے وہ ایک فیل ہے, احمد نے کتاب پڑھی. تو پیارے بچوں, آپ بھی ریڈنگ کی عادت ڈالیں, اچھی اچھی کتابیں پڑھیں, دنیا کی کہانیاں گھر بیٹھے دنیا کی سیر کریں. پھر یہ ہے بلی دوڑی. اب آپ دیکھیں کہ بلی جو ہے وہ ایک جانور کا نام ہے اور وہ کیا کر رہی ہے, دوڑی. دوڑی کیا ہے, ایک کام کرنا, شاباش. تو اب ہم دائرہ کس کے گرد لگائیں گے, شاباش, دوڑی کے گرد, یعنی کون دوڑا, بلی دوڑی, دوڑنا ایک کام ہے. طوطا بولا, آپ کو پتا ہے کہ میاں مٹھو جو ہے اس کو لوگ طرح طرح کی باتیں سکھاتے ہیں, کچھ طوطے جو ہیں وہ بولتے بھی ہیں. تو بولنا بھی ایک کام ہے, ایک فعل ہے, ایک عمل ہے. تو طوطا بولا, ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے, ہمیشہ اچھے الفاظ
اور پولائٹ الفاظ منہ سے نکالنے چاہیے. امی نے سوال پوچھا. اب جب بچے گھر آتے ہیں تو امیاں سوال پوچھتی ہیں, پڑھائی کیسی ہوئی, کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی, دن کیسا گزرا. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں. تو اب پوچھنا جو ہے امی کا وہ ایک عمل ہے, ایک کام ہے, ایک فعل ہے. پیارے بچوں, اپنے اعمال کو روشن بناؤ. اس چینل کو سبسکرائب کرو, لائک اور شیئر کرو. امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا.